बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। आज केपी के असम्बली में अली अमीन गंडापुर से आपकी क़यादत में अल जिहाद के नारे क्या लगे कि सर वाकई और परेशानी वाला जो आंसर है ना वो सामने नज़र आना भी शुरू हो गया है। और मैं ना सिर्फ इस्लामाबाद की बात कर रहा हूँ, एक दो नहीं 400 कंटेनर तलब कर लिए गए हैं इस्लामाबाद में, और 100 दफ़ा 144 नाफिज कर दिए इस्लामाबाद में। और ताकि जनाब किसी किस्म का होना, वो जो कहते हैं हमें कोई परवाह नहीं, शायद 5% लोग बहुत आएंगे तो हम वो जहाँ से निकलेंगे हम उनको वहीं टैकल कर लेंगे। और ये, और आप यकीन जाने बड़े वेरीफाइड लोगों से ये इस्लामाबाद में हवाएं, बल्कि क्या ये अफवाहें गर्दिश करने लगी हैं कि ये जो हुकूमत है ना ये सिर्फ चंद दिनों की मेहमान रह गई है। और अगर इसको मैं नथी करूं सुहेल वड़ाई साहब से, तो उनके मुताबिक जो सिस्टम है, जो इस्टेब्लिशमेंट है, जो मुक्तदरा है ना, वो इस हुकूमत से तंग आ चुकी है। वो समझ रही है कि हमने गलत जुआ खेला है। हम समझते थे कि ये बयानियाँ बनाएंगे, हम समझते कोई परफॉर्मेंस के साथ कोई 9 मई वाला तो बड़ा बनाने की कोशिश की, 2 टके का उसका रिजल्ट नहीं आया, शायद ये किसी काम के। उन्होंने कहा जब काम ये सारे लगाए जा रहे हैं, गालियाँ हम बर्दाश्त कर रहे हैं, तनकीद हम बर्दाश्त कर रहे हैं कि हम लोग हैं, चाहे इसके कि बहुत सी चीज़ों में इस्टेब्लिशमेंट ही पीछे है, इसमें कोई दो राय नहीं है। उन्होंने कहा क्यों ना कोई एक ऐसा सेटअप लाया जाए कि जिस सेटअप के ऊपर लोग एतमाद करें। वो है, आपको पता है, किंग्स पार्टी, यानी जिसे क्या कहते हैं, कौमी हुकूमत। अब कौमी हुकूमत में आप देख लें, पीपल्स पार्टी भी होगी, नून लीग भी होगी, पीटीआई भी होगी, जमात इस्लामी भी होगी, जेयूआई भी होगी और एमक्यूएम भी होगी, तो तभी बन सकती है। तो ये परेशानी के आंसर हैं। तो अब ये खबरें बस बड़ी सीरियस हल्कों में हैं कि गवर्नमेंट कुछ देर की कुछ दिनों की मेहमान रह गई है। बखैर करें, क्योंकि फाइनल कॉल से पहले घबराहट का आंसर भी मुझे कुछ इसमें नज़र आ रहा है, क्योंकि वो जो एपेक्स कमेटी का इजलास था जिसमें आर्मी चीफ को पाबंद किया गया था कि आपने इस इजलास में आना, जिसमें DGISA को पाबंद किया गया था आपने इस इजलास में आना, DGMI को किया गया था, चारों सूबों के वज़राए आला को किया गया था, और अचानक वो इजलास पोस्टपोन हो गया कि शहबाज शरीफ साहब की तबीयत नासाज है। तो खांसी, नज़ला, ज़ुकाम और बुखार में पाकिस्तान के ये सीरियस इश्यूज़, एपेक्स कमेटी का इजलास सबसे नेक्स्ट लेवल का ये होता, ये मुलतवी तो नहीं होता। अब कहा जा रहा है कि शायद कल हो ये इजलास, तो कहीं ना कहीं वो तमाम चीज़ें हैं। मैं अभी घबराहट वाले नासिर में आपको बार बार इसमें बताऊंगा, बहुत सी चीज़ें हैं जो इसके अंदर मैं आपके साथ शेयर करने लगा हूँ। लेकिन मैं एक ख़त बड़ा मज़ेदार है। जस्टिस अमीनुद्दीन साहब, आपको पता है, पाकिस्तान के सबसे बड़े माहिर हैं आइनी केसेस को लड़ने वाले हैं, कि पूरी ज़िंदगी में उन्होंने एक भी आइनी केस का फैसला नहीं सुना है। उनकी एक्सपर्टीज इस चीज़ की नहीं है, लेकिन क्या करें, वो जब टारगेट्स मिले हुए हों, जब पसंदीदगियाँ कहीं और जाके तय हो रही हो, तो फिर वो ऐसे ही है। तो दाएँ बाएँ के ना सज्जे खब्बे कलीमुल्ला सलीमुल्ला वाले केसेस भी, 4000 वाली पेंशन वाला केस निपटा दो, फलाना वाला केस निपटा दो, काजी फाइज रजा वाला केस निपटा दो, और फलानी चीज़ें निपटा दो, बस वो इसी पे गए, असल इशूज़ पे नहीं आ रहे थे। असल इशू क्या है वो बताया जी उन्होंने, लतीफ़ खोसा साहब ने। PTI के रहनुमा भी हैं, सुप्रीम कोर्ट के वकील भी हैं, MNA भी हैं। उन्होंने कहा जस्टिस अमीनुद्दीन साहब को ख़त लिख के कहा सर काम करें जो काम करने वाला है, ये ज़ुबानी जमा खर्च ना करें कि मैंने इतने अरसे में इतने केस भुगता दिए। वो केस जिनके अंदर ज़िंदगी और जान भी नहीं है, इस पे आए जो बुनियादी इंसानी हकूक़ के साथ रिलेटेड है काम, जिसके लिए आपको इतनी बड़ी सीट दी गई है, दिलाई गई है, दिलवाई गई है, जो भी कुछ भी है, तो ज़रा उस वाले मामले पे आए तो ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि आप आइनी बेंच के सरबराह हैं। सबसे पहले आप वो केस बताएं क्या बना जी। ये ख़त लिखा लतीफ़ खोसा ने आइनी बेंच के सरबराह को, ये सुपर चीफ जस्टिस को। उन्होंने कहा सिविलियंस का जो फौजी अदालतों में ट्रायल वाला मामला था वो अभी तक पेंडिंग है, और आप आइनी बेंच के सरबराह बताएं जुलाई के महीने में आखिरी बार समाअत हुई थी, तो जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, 5 महीने में हुई नहीं भाई। बेगुनाह बेतकसीर लोग जो अभी तक कन्विक्शन नहीं है, वो फौजी हिरासत के अंदर है। कोई 84 के करीब अफराद हैं या 85 के करीब अफराद हैं, उनका क्या करना है? आपने कोई फैसला ही नहीं दिया कि फौजी अदालतों में ट्रायल वाला मामला, फौजी ट्रायल में इजाज़त है या नहीं है, करना है कि नहीं करना है। उन्होंने कहा इस केस को ज़रा अर्जेंट बुनियाद पर सुने, नवंबर के आखिरी हफ्ते में सुने, ज़्यादा देर ना करें। तो 18 महीने से लोग फौज की हिरासत में, और लेकिन अभी तक पता भी कुछ नहीं हो रहा। तो आज उनको उनका असल काम याद दिलाने की कोशिश की है। तो मेरा ख्याल है कि अब ये जो लतीफ़ खोसा या दीगर जो सीनियर वकील है ना, वो ज़रा अब जस्टिस अमीनुद्दीन साहब को उनका काम सिखाएंगे, उनको बताने की कोशिश करेंगे सर आपकी असल ड्यूटी क्या है। इधर PTI ने ऐलान किया, और बाकायदा कन्फर्म ऐलान है कि जनाब कोई मज़ाकरात, कोई चीज़ें ऐसी थी, चाहे इसके कि फोकल पर्सन इमरान खान के बैरिस्टर गौहर बन गए हैं, उमर अयूब बन गए हैं, लेकिन अब मुज़ाकरात तब होंगे जब जो आप कह रहे थे कि यह मुमकिन नहीं है, यह एहतजाज, ये जलसा, ये धरना, ये रैली,
کیسی بات کر سکتے ہیں، ہم نے پہلے بھی ان کے دلوں میں تیل نہیں تھا تو اب بھی نہیں ہوگا. انہوں نے کہا نہیں، اب مذاکرات تب ہوں گے جب ہم اپنی مسل پاور آپ کو شو کرائیں گے. اب 24 نومبر کے بعد ہی مذاکرات ہوں گے، 24 نومبر سے پہلے مذاکرات نہیں ہوں گے. اگر کسی کو غلط فہمی ہے تو وہ نکال دیں. اور خواتین کی سربراہ جو ہیں کمل شوزل صاحبہ، انہوں نے بھی کہہ دیا کہ کوئی ڈیل نہیں ہے، اب فیصلے صرف اور صرف سڑکوں پر ہوں گے تاکہ پتہ چلے کہ طاقتور کون ہے اور کمزور کون ہے. تو یہاں چیز جو ہیں، ادھر پنجاب کے اپوزیشن لیڈر ہیں احمد خان بچر صاحب، وہ کہتے ہیں ہم بڑے زبردست قسم کے سرپرائز دینے کے لیے تیار بیٹھے ہیں. تو بہت سے ایسے کارڈز ہیں جو پاکستان تحریک صاحب نے سینے سے لگا کے رکھے. اتنی خبریں لیک ہوتی ہیں جتنی خبریں لیک ہونی ہوتی ہیں. جی ہاں، ابھی اگر یہ بات کہیں سے طے ہو گئی نا تو ہم سب کو بڑے اچھے سے پتہ چل جائے گا کہ بشرا بی بی کی پوزیشن ہے کیا. کیونکہ بشرا بی بی صاحبہ کو گرفتار کرنے کے لیے وہ جو کہتے ہیں کڑکی لگانا، وہ جال بچھانا، وہ والا کام تو شروع ہو گیا ہے. اور میں کس بنا پر آپ کو کہہ رہا ہوں وہ بھی میں ذرا پہلے آپ کے سامنے ذرا شیئر کر دوں تو سب سے زیادہ مناسب ہے. توشہ خانہ 2 کیس تھا نا، عمران خان صاحب اور بشرا بی بی پہ فرد جرم عائد کرنے کی کارروائی تھی. تو بشرا بی بی صاحب آج پیش نہیں، انہوں نے آج پیشی سے استثنا لیا. وجہ کیا ہے؟ وہ ایک بڑا کام کر رہی ہیں، بڑا کاز کر رہی ہیں، وہ ہے 24 نومبر کی تیاریاں. اور اس بقول پی ٹی آئی کے ہمایوں میمن صاحب کے لیڈ وہ کر رہی ہیں. تو اگر وہ اسلام آباد آ گئی پیشی پہ تو حکومت نے تو ان کو اگر گرفتار کر لیا تو مورال تو بالکل ایک دم یوں ڈاؤن ہو جائے گا. تو 24 سے پہلے وہ پیش انہوں نے ہونا نہیں ہے. تو آج عدالت نے جو اسپیشل عدالت ہے جو لگی تو انہوں نے کہا او ہو نہیں، آج آپ کو حاضری سے آخری بار استثنا دیا انہوں نے، اور وکلا کے ذریعے کہا ہے کہ 21 نومبر تک ہم نے اس تاریخ کو مؤخر کر دیا تھی. 24 سے پہلے 21 نومبر تک مؤخر کر دیا ہے. اگر بشرا بی بی کو آج استثنا دیا اور یہ آخری موقع دے رہے ہیں، اگر آئندہ تاریخ میں یعنی 21 نومبر کو بشرا بی بی پیش نہ ہوئی تو ان کی ضمانت منسوخ کر دی جائے گی. تو سر یہ ایک پورا ایک جال ہے کہ جس بنا پر بشرا بی بی کو بلانا ہے اور پھر وہاں سے گرفتار کر لینا. تو بشرا بی بی صاحبہ اور ان کی وکلا کی ٹیم کو بھی بڑے اچھے سے پتہ ہے کہ جب تک وہ کے پی کے میں وہ محفوظ ہے، کم از کم ان کو گرفتار کا حوالہ نہیں ہو سکتا. ہاں پھر راداری ضمانت لی جا سکتی ہے پشاور ہائی کورٹ سے، پھر بشرا بی بی پیش بھی ہو جائے. تو اپنی طرف سے وہ یہ سب کوششیں تو کر رہے ہیں کیونکہ بشرا بی بی صاحبہ کے وجہ میں جو کام ہے نا وہ بہت بڑا ہے. جس خاتون نے یہی کہہ دیا ہو کہ کسی نے بھی احتجاج سے پہلے کسی کی گرفتاری ہوئی تو وہ اپنے آپ کو بالکل باہر سمجھے، وہ کم از کم پاکستان تحریک انصاف میں نہیں، گرفتاری بھی نہیں دینی آپ لوگوں نے. تو وہ خاتون خود گرفتار ہو جائے تو بتائیں پھر کیا پوزیشن ہوگی. تو یہاں اس طرف سے بھی ایک گیم چل رہی ہے. میں آپ کو مختلف عناصر بھی بتا رہا ہوں نا، ساری چیزیں، تاکہ آپ کو پتہ چل جائے کہ گھبراہٹ والا عنصر کہاں جا کے ٹھہرا ہوا ہے. ادھر جی علی امین گنڈا پور صاحب نے پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب کو ایک باقاعدہ خط لکھا، آئینی ریفرنس دیتے ہوئے. مشترکہ مفادات کونسل ہوتے ہیں کیونکہ مرکز میں پیسے آتے ہیں پھر وہ ڈرین ہونے ہوتے ہیں ٹورڈز صوبوں کے. تو بڑے پیسے دینے ہیں جی صوبوں نے، کے پی کے مرکز نے، وفاق نے، جو کے پی کے کلیم کرتی ہے. تو علی امین گنڈا پور صاحب نے پرائم منسٹر کو خط لکھ کے بولا کہ سی آئی کا اجلاس بلائیں، اور انہیں آیان کا ریفرنس دیتے ہوئے کہا کہ یہ اجلاس ہر 90 دن میں بلانا چاہیے، لیکن لاسٹ ٹائم جنوری میں بلایا گیا تھا اور ابھی تک یہ اجلاس بلایا نہیں ہے. تو بڑے مسائل ہیں، آپ سے بات کرنی ہے. تو یہاں چیزیں مطلب کے پی کے وفاق کو بتا رہا ہے کہ آئین میں لکھا ہوا کیا ہے. یہ بھی شرم کا ہی مقام ہے، اور مجھے ایسا لگتا ہے کہ ہر طرف سے بتانے کی کوشش کریں کہ آپ فیل ہیں اور آپ کو یہ کام کرنے چاہیے، یہ بتانے کی ادھر کوشش ہو رہی ہے. لاہور میں بڑا زبردست ایک کام ہوا جی، وہ ہے کہ جی تھانہ ریس کورس میں تھانہ ریس کورس کیس ہے جی، اس کے حدود میں جی کوٹ لکھپت جیل میں یہ سماعت تھی. اس میں جی شاہ محمود قریشی صاحب 9 مئی کے حوالے سے، یاسمین راشد صاحبہ، سابق گورنر عمر چیمہ، محمود الرشید سمیت 21 ملزمان پر فرد جرم عائد کر دی گئی ہے جی. اور 18 مہینوں بعد یہ فرد جرم عائد کیا. بتائیں ٹرائل کیسے ہونا ہے، آپ یہ آواز ذہن میں رکھیں. اب گواہان پہ جرا کیا ہونی ہے یہ آپ ذہن میں رکھیں. حالانکہ یہ بالکل بونڈا کیس ہے. شاہ محمود قریشی تو اس وقت موجود ہی نہیں تھے، وہ تو کراچی میں اپنی بیگم کا علاج کروا رہے تھے. اسی طرح اگر ریس کورس تھانے کو کی حدود میں ان کا کیس ہے تو پھر مجھے یہ بتا دیں کنٹونمنٹ میں کیا کر رہی تھی یاسمین راشد صاحبہ. اگر کنٹونمنٹ میں کیس ہے تو ان کا لبرٹی میں کیا کر رہی تھی. لبرٹی میں کیس ہے تو پھر ماڈل ٹاؤن جلانے میں ان کا کیا کام تھا. تو بس آپ یہ اندازہ لگا لیں کہ ان کیسز کی حیثیت کیا ہے. بہرحال 21 ملزمان پر فرد جرم عائد کر دی گئی ہے یہ چیز. اور ادھر آپ کو بتاؤں لاہور کے کیسز ہیں الیکشن ٹریبونل کے، اور الیکشن کمیشن کی بلڈنگ استعمال ہو رہی ہے. ریٹائرڈ ججز ان کے لیے بڑا زور لگایا گیا. باقاعدہ طور پر قاضی فائزہ صاحب نے بڑی محنت کی، لاہور کی چیف جسٹس کو بلایا. حالانکہ جسٹس شہزاد ملک صاحب 8 ججز کا جو ٹریبونل تھا وہ بنا کے گئے تھے کہ یہ تمام کے تمام ہائی کورٹ کے حاضر سروس جج ہونے چاہیے. پھر
ان کی جرت پر ان کو سپریم کورٹ بلا لیا گیا. انہوں نے کہا نہیں جی لاہور ہائی کورٹ کے بڑے کیسز ہیں جو کلیئر کرنے ہیں. تو جسٹس عالیہ نیلم صاحبہ کو اس کیس کے حوالے سے آؤٹ آف ٹرن پرموشن دے کے تیسرے نمبر کی وہ جج تھی, ان کو چیف جسٹس اسلام آباد لاہور ہائی کورٹ لگایا گیا. اور پھر الیکشن کمیشن کی ایک انڈرسٹینڈنگ سے وہ جو آدھے جج جو ہیں وہ ریٹائرڈ ججز کے اوپر ٹریبیونل بنایا کہ وہ الیکشن کمیشن کی خواہش ہے کہ ہم نے ریٹائرڈ ججز سے انکوائری کرانی ہے, ہم نے حاضر سروس ججز سے نہیں کروانی, کیونکہ ریٹائرڈ ججز کا سٹیک کوئی نہیں ہے, وہ کمپرومائز ہیں. وہ کمپرومائز ہو, پینشن 200 روپے زیادہ بتا دے تو انہوں نے جی جناب جیسے آپ کہیں. تو ریٹائرڈ جج نے الیکشن کمیشن کی جانب سے آج کام شروع کر دیا جی. اور مزے کی بات حلقے کون سے ہیں جن پہ سب سے بڑے کوشچن مارک ہے؟ سب سے بڑا کوشچن مارک تو میاں محمد نواز شریف صاحب کے حلقے پہ, لیکن اس کے لیے یاسمین راشد صاحبہ بہت تگڑے ہو کے کھڑی ہوئی ہیں. تو وہ تحفظات ہیں جی, مریم نواز صاحبہ, حمزہ شہباز, عطا تارٹ صاحب ہے تو ویسے اون چودھری صاحب کا بھی, مگر ابھی تھوڑی بات. فارم 45 کے حوالے سے یہاں پی ٹی آئی جیتی ہوئی ہے, فارم 47 کے حوالے سے یہاں نون لیگ جیتی ہوئی ہے. تو ان تمام کا فیصلہ اب سنانا ہے. اور مزے کی بات یہ کہ میڈیا کی کوریج پر پابندی لگائی ہے. الیکشن کمیشن سے پوچھا کسی نے, الیکشن کمیشن کہتا ہے ہماری تو صرف عمارت استعمال ہو رہی ہے, ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے ریٹائرڈ ججز کے ٹریبیونل سے, ہم نے تو منع کیا نہیں ہے. تو یہ پوزیشن ہے. کوشش ہے کہ فارم 47 کو ریٹائرڈ ججز کے ذریعے لیگل قرار دے کے ان تمام افراد کو جناب لیجیٹیمیٹ ممبر نیشنل اسمبلی تسلیم کروایا جائے. تو یہ چیزیں ہیں. اور باقی 28 خواتین ہیں وکیل سپریم کورٹ کی, انہوں نے 26ویں آئینی ترمیم بھی چیلنج کر دیا. تو یہ خواتین کی طرف سے ان کے مختلف کلاس کو انہوں نے چیلنج کر دیا جی. یہ چیز ہے جی. اسلام آباد میں نے آپ کو بتایا دفعہ 144 تک یہ 100 200 نہیں 400 کنٹینرز طلب کیے گئے ہیں کہ جناب بک کر کے رکھنا ہے. یہ ہے سارے وہ گھبراہٹ والے ناز. لیکن خبر وہی ہے, حکومت چند دنوں کی مہمان ہے, اگلے کچھ دنوں میں یہ ہوا چل رہی ہے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.